ذرا مدنی چینل کے ناظرین متوجہ شیخ آپ بھی کہ کہتے ہیں کہ تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے, اور آپ اگر تقریباً 10 سال پیچھے چلے جائیں مدنی چینل کے تو آپ کو یاد ہوگا کہ چار سنگ والا مینڈا جو حضرت کے پاس تھا, اور اس دوران میری بھی حاضری پہلی انٹری ہوئی تھی اور آپ نے اس کا ہینڈل بنا دیا تھا, اور اسی طرح جو ہینڈل میں نے یعنی چار سنگ تھے, دو سنگ تھے اور دو ہینڈل تھے, آج بھی یہی کیفیت ہے لیکن چار سنگ ہی کہیں گے اس کو. تاریخ کہاں سے دہرا رہی ہے, کیا ہے؟ ٹھیک ہے, اس وقت بھی چار سنگ والا مینڈا تھا. حضرت یہ مینڈا ہے دمبا ہے یہ کیسے؟ دمبا یہ پیچھے وہ پوٹلی ہے نا اس کی. جی جی یہ دمبا ہے. اچھا تو یہ جو دمبا ہے اس کے ایک تو چار سنگ ہے, تو ایک تو وہ یاد تازہ ہو گئی ہمارے پچھلے والے جانور کی. اچھا دوسرا اگر اس کو تھوڑی دیر کے لیے بلیک کنسیڈر کریں آپ, تو سنا ہے میں نے, اب آج ناظرین آخر درست کیا ہے یہ بھی ہوگا, اور کیا ہے حقیقت کیا افسانہ یہ بھی ہوگا. ابھی میں جو پوچھنے جا رہا ہوں وہ ہے کیا ہے حقیقت اور کیا افسانہ. شیخ اصل میں میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں, اگر اس کو تھوڑی دیر کے لیے بلیک کنسیڈر کریں, تو ایک میں نے سنا تھا کہیں کہ دمبے مینڈے کو آخرت میں اینڈ میں جب دنیا ختم ہو جائے گی تو اس کو موت کی صورت میں لایا جائے گا اور کالے مینڈے کو ذبح کر دیا جائے گا اور موت کو ختم کر دیا جائے گا, تو اس میں کیا حقیقت ہے اور کیا افسانہ اس کے بارے میں کچھ پلیز. موت کو مینڈے کی صورت میں لایا تو جائے گا لیکن کالے کا تو مجھے پتا نہیں, کالے کا نہیں لکھا ہے, بہار شریعت پہ لکھا ہے مینڈا لکھا ہے, مینڈے کو موت کی شکل میں نہیں لائیں گے. جی جی موت کو مینڈے کی شکل میں. جی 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 رنگ لکھا ہوا, اور سب کو دوزخی جنتی سب کو دکھایا جائے گا, پکار پڑے گی سب جھانکیں گے, جنتی کو یوں ہوگا کہیں کیا ہوتا ہے نکال نہ دیا جائے, دوزخیوں کو یوں ہوگا کہ شاید کوئی مطلب یعنی کہ امید کی کرن, لیکن جب اس کو ذبح کر کے اعلان کر دیا جائے گا کہ جنتیوں مبارک ہو تمہیں, تم اب تمہیں کبھی بھی اس سے یہاں سے نہیں نکلنا, اور جہنمیوں کو کہا جائے تم کو کبھی بھی یہاں سے نہیں نکالا جائے گا. جب یہ کفار رہ جائیں گے غیر مسلم رہ جائیں گے, مسلمان نکل چکے ہوں گے, اگر کوئی گناہگار اگر کیا کچھ نہ کچھ گناہگار تو جائیں گے جہنم میں, تو وہ نکالنے کے بعد یہ تو جب اب کسی کو موت نہیں آئے گی. اب جنتیوں کے لیے مسرت بالا مسرت خوشی بالا خوشی, اور دوزخیوں کے لیے حسرت بالا حسرت, ان کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں ہوگا ان کے غم کا ٹھکانہ نہیں ہوگا, دوزخیوں کے آپ کبھی نہیں نکلیں گے. لیکن یہ بڑی امیزنگ بات ہے کہ موت کو بھی موت آ جائے گی, موت کو موت آ جائے گی, کمال ماشاءاللہ. اچھا جی امیر سن